بسم اللہ الرحمن الرحیم زمزمہ ٹی وی کے ناظرین کو السلام علیکم اور بہت بہت پیار دوستوں جب تک انسان زندہ رہتا ہے تو مختلف انواع و اقسام کے خواہشات اسے اپنے حصار میں جکڑے رکھتی ہیں اور جیسے ہی انسان مرتا ہے تو اس کی آرزویں بھی اس کے ساتھ دم توڑ جاتی ہیں مگر در حقیقت ایسا نہیں ہوتا جب انسان حیات ہوتا ہے تو اس کی آرزویں یا خواہشات عموماً مادی ہوتی ہیں جیسے اچھا گھر لینا نئی گاڑی لینا اچھے اچھے کپڑے لینا وغیرہ وغیرہ یا کبھی کبھار ہماری خواہشات مذہبی نوعیت کی بھی ہوتی ہیں مثال کے طور پر حج یا عمرے کی سعادت نصیب کرنا دوستوں آرزویں ایسی چیزیں ہیں جن سے انسان کا واسطہ مرنے کے بعد بھی نہیں چھوٹتا بس ان کی شکل تبدیل ہو جاتی ہے ان کو انسان اپنی آرزویں یا خواہشات کہنے کے بجائے صرف پچھتاوے کہے تو بہتر ہی ہوگا دوستوں انسان مرنے کے بعد نو آرزویں کرتا ہے اور ہم آپ کو یہ قرآن سے ثابت کر کے دکھائیں گے موت کے بعد انسان کی نو آرزویں جن کا تذکرہ قرآن مجید میں موجود ہے نمبر ایک سورہ نبا آیت نمبر 40 ترجمہ آکاش میں مٹی ہوتا نمبر دو سورہ فجر آیت نمبر 24 آکاش میں نے اپنی آخری زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا نمبر تین سورہ حاقہ آیت نمبر 25 ترجمہ آکاش مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا نمبر چار سورہ فرقان آیت نمبر 28 ترجمہ آکاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا نمبر پانچ سورہ عذاب آیت نمبر 66 ترجمہ آکاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرمبرداری کی ہوتی نمبر 6 سورہ فرقان آیت نمبر 27 ترجمہ آکاش میں رسول کا راستہ اپنا لیتا نمبر 7 سورہ نساء آیت نمبر 73 ترجمہ آکاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا نمبر 8 سورہ کہف آیت نمبر 42 ترجمہ آکاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا نمبر 9 سورہ انعام آیت نمبر 27 ترجمہ آکاش کوئی صورت ایسی ہو کہ ہم دنیا میں پھر واپس بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہوں تو دوستوں یہ ہیں وہ آرزویں جن کا موت کے بعد حاصل ہونا ناممکن ہے اسی لیے زندگی میں ہی اپنی اصلاح کرنا بہت ضروری ہے پاک پروردگار ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین